کچھ کر کریں گے تو نماز کو پھر دوبارہ پڑھنا ہوگا. اگر بھولے سے, اب یاد دیکھو بھائی یہاں بھولنے کا لفظ آ سکتا ہے, ایسا بولتا نہیں, ایک سجدہ کرے اللہ اکبر سبحان ربی العلیٰ سبحان ربی العلیٰ سبحان ربی العلیٰ, اللہ اکبر کے لیے جو لفظ اب بولتے ہوئے اٹھ کر بیٹھنا چاہ رہے, تو یہ بیٹھنا تو مکمل ہے, تو اس میں بھولنے کی بات نہیں آتی. اب اگر کوئی بغیر سیدھے بیٹھے کے بھی سجدہ کرتا ہے تو اس نے بھول کر نہیں بلکہ جان بوجھ کر ایسا کیا ہے, تو اس کی نماز کو خود اس نے خراب کیا, واجب ادا نہیں ہوا, تو نماز کو پھر دوبارہ اسے پڑھنا ہے.